बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ। तो प्यार नाज़रीन, आ गई मैं आज एक नई वीडियो के साथ। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। अच्छा जी, ये देखें, आपको पता चल गया हो गया, मैं हो गई हूँ तैयार। मैं जाने लगी हूँ बेटे के ससुराल और बहू के साथ जा रही हूँ उधर उनकी अम्मी के घर। तो मैंने सोचा क्यों ना छोटी सी वीडियो आपके साथ शेयर की जाए। तो प्यार नाज़रीन, माह रमज़ान का महीना है, किसी बंदे ने ना अफ्तारी पे बुलाया है, ना किसी ने रोज़ा रखाया है। तो खुद ही मैं आज सबको कह देती हूँ कि क्योंकि किसी ने भी नहीं। अच्छा जी, ये ड्रेस मैं आपको बार बार इसलिए दिखा रही हूँ, ये देखें, महंगाई का ज़माना है। दुपट्टा घर में पड़ा हुआ था और साथ में मैंने इसके साथ 1200 का सूट में लाया है और ये गला भी घर में ही पड़ा हुआ था, ये इसके साथ अटैच हो गया है। माशाल्लाह ऐसे अटैच हुआ है जैसे बिल्कुल जो है ना परफेक्ट मैंने सूट पूरा जो है ना ड्रेस बनवाया है। उसके साथ जी मैंने थोड़ी सी कमीज़ जो है ना इस दफ़ा इसकी लेंथ जो है ना बड़ी रखाई है। मैंने कहा चलें आजकल ना बड़ा फैशन आ गया और ये जो है ना बहुत तैयार हो गई है और शाल भी तैयार हो गई है। ये दोनों मेरा इंतज़ार कर रही हैं। मैंने अब बस जूता पहनना है, जूता मैंने निकाल के रखा हुआ है, बस पहनना है। और इसके बाद मियाँ भी तैयार हो गए हैं। हम दोनों जा रहे हैं उनके घर। भाई साहब की थोड़ी तबीयत नहीं थी ठीक, उन्होंने उनके जो है दोनों सामने फ्रंट वाले जो दांत है ना वो उनको कुछ लगा है, तो वो उनके जो है ना उनका मसला बना हुआ था, उन्होंने निकलवा दिए हैं। तो काफ़ी ज़्यादा जो है ना उनकी मसला ना तकलीफ़ में थे। तो मैंने कहा चले इसके जो है ना बहू के पापा का भी पता काढ़ आते हैं, देख आते हैं, उनको भी पूछे आते हैं। और साथ में बहू ने भी जाना था। मैंने कहा आप मेरे साथ ही हमारे साथ ही चलें, तो आपने अगर उधर रुकना हुआ तो रुक जाना, हम घर आ जाएंगे। हम ये देखें जी, हम हो गए हैं रेडी पैडी, सारे तैयार हो गए हैं, बहू भी साथ है। और ये छोटा सा बैग और छोटा सा शापर शाल के खिलौनों के लिए है। और साथ में ये कपड़े बहू ने थोड़े से लिए हैं क्योंकि एक दो दिन रहेगी उधर तो फिर वापस आ जाएगी। और मियाँ साहब क्या दिल कर रहा है कि चलें जी, इसको कहते हैं आप चली जाओ फिर हम बाद में आ जाएंगे। मैंने कहा हाँ ये भी आपकी सही बात है जी। अच्छा जी, उसके बाद हम रास्ते में तो कोई नहीं, मैंने वीडियो बनाई, आ गए थे उनके घर। आते सारी मैं तो बैठ गई थी इधर। मुझे ना ऐसे जब मैं जाऊँ ना गाड़ी में तो मुझे पता नहीं क्या ऐसे चक्कर से आ जाते हैं। तो वैसे भी रोज़े थे तो ऐसे आराम से अंदर आके बैठ गए हैं। तो सब जो है ना घर वाले बाहर बैठे हुए थे। मैंने कहा चले जी मैं इधर थोड़ी देर के लिए बैठती हूँ। ये देखें गांव का कितना अच्छा स्टाइल है ना, चारपाई उन्होंने डाली हुई है, ऊपर चादर डाली हुई है। ये देखें मैं उठ के मैंने कहा चलें जी आपको दिखाते हैं। इनकी घर की खेती है, सारी सब्जियां गंदम ये वो सब कुछ ये घर में लगाते हैं। उसके बाद ये इतना हरा हरा धनिया लेके आए, बिल्कुल ताज़ा अभी का भी। मैं भी लेके आई थी। मैंने आते सारी इसकी, अच्छा ना बस सबसे पहले मैं आपको बताऊं, इसकी खुशबू बड़ी प्यारी थी, इतनी अच्छी खुशबू थी। धनिया तो हम इधर से भी लेके आते हैं ना सब्ज़ी वाले से भी, लेकिन जो इसकी भी खुशबू थी ना वो तो मुझे नहीं समझ आई, इतनी अच्छी थी। अच्छा, उसके बाद मैं ना इसकी थोड़ी सी कटिंग करके ना ये भी साथ में ले आई थी। और कुछ घर में बस ऐसे ना, रमज़ान है ना आपको पता है, तो वैसे भी इनकी भी लाइट जो है ना सुबह की गई हुई थी। आजकल लाइट पता नहीं क्यों तंग कर रही है। तो हम थोड़ी देर के लिए गए थे। मैंने कहा चले हमने तो वापस आ जाना है, तो बहू ने उधर रहना है। तो वैसे भी मुझे एक और काम था उधर, तो वो मैं करने के लिए गई। उसके बाद ये देखें जी, बाहर बच्चे जो है ना वो खेल रहे थे और उधर का माहौल मैंने सोचा कि चलें क्यों ना आपको दिखाते हैं। तो साथ में इन्होंने ना कुछ वो लगाया हुआ था, वो क्या कहते हैं ना उसको, लहसन, वो लगाया हुआ था, वो दिखाने के लिए लेके गए हमें। तो मैं तो कोई नहीं थी गई, मियाँ साहब गए हैं, वो कहते हैं कि चले मैं ही देख आता हूँ, आप इधर ही रुको। मैंने कहा चलें जी ठीक है। और साथ साथ इनके इतने अच्छे प्लाट हैं, इतने मज़े के हैं ना चीज़ें, हरियाली है, खेतें हैं, बहुत अच्छी चीज़ें लगती हैं। मेरा दिल करता है कभी उधर ही बंदा ना जाके ना एक दिन व्लॉग बना के आऊँगी, इंशाल्लाह जाऊँगी। गंदम भी हरी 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 है अभी। और साथ में ये देखे बच्चे इतने आराम से खेल रहे हैं ना। तो मैंने कहा चलें आप ना थोड़ा सा इनका ना शार्ट बना लें ताकि हम देखेंगे घर जाके। कहते हैं चले ठीक है। ये देखे जी पुराने ज़माने के साइकिल चल रहा है और ये मैंने इसको अभी थोड़ी सी इसकी भी वीडियो बना ली है। और बहुत ही अच्छा मौसम था तो हमने ना आना था जल्दी। अगर आज की हमारी छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दे। ये देखें गांव में चले जाए ना, वैसे गांव तो नहीं है, इतना ज़्यादा गांव नहीं है, लेकिन काम जो है ना वो ज़्यादा गांव वाले हैं। वो थोड़ा सा अड्डे के साथ ही पिछली साइड पे है ना, तो इसलिए जो गांव टाइप आ जाता है, इतना गांव नहीं है। अच्छा जी, वैसे तो वो मैंने आपको बताया था ना कि बाहर सऊदीया से थे, लेकिन इधर आके उन्होंने घर बनाया है।
تازہ تازہ نیا نیا گھر بنایا تھا، بعد میں انہوں نے شادی کر دی بیٹی کی اور بیٹے کی، تو ابھی وہ سیٹ ہو ہی رہے ہیں، تو باقی پھر مجھے لگتا ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں ہم نے دوبارہ چلے جانا ہے۔ ابھی بچے جو ہیں وہ ان کو جانے نہیں دے رہے، کہہ رہے ہیں کہ کوئی نہیں جانا، تو بس اسی طرح چلتا جائے آ رہا ہے، دیکھیں اب کیا کرتے ہیں۔ یہ ساری گندم ہے جی، اب ہم نے اس کو دیکھا ہے نا گرینی میں، ایک 10 دن کے بعد دیکھیں گے تو یہ دل بالکل جو ہے نا ہو جائے گی، بالکل پرفیکٹ ہو جائے گی، اور اس کے بعد یہ دیکھیں اس کی کٹنگ بھی ہو جائے گی۔ اس کے بعد جی یہ دیکھیں سب سے پہلے یہ دیکھیں گاؤں کا ماحول، مجھے آج نا بڑا اچھا لگ رہا تھا کہ چھوٹے چھوٹے نا اس طرح کے جو ہے نا سین میں جو ہے نا کیپچر کر رہی تھی۔ اور اس کے بعد میں جو ہے نا میاں صاحب گھر آئے ہیں تو مجھے کہتے ہیں کیا پروگرام، جانا نہیں ہے آج گھر؟ میں نے کہا ہاں جانا ہے۔ ویسے بہو کی ماما کہنے لگی کہ چلیں آپ نا افطاری کر کے نکلیے گا، میں نے کہا یہ نہ ہو کہ بعد میں ہمیں کوئی چیز ہی نہ ملے جانے کے لیے، کہتے ہیں نہیں ملے گی۔ یہ دیکھیں بالکل نزدیک کر کے میں آپ کو گندم دکھا رہی ہوں، اتنی اچھی لگ رہی تھی، میرا تو دل کر رہا تھا کہ میں نا اس کو پکڑ کے بیٹھ جاؤں، میرا دل کر رہا تھا کہ ابھی سے جو ہے نا بندہ ادھر آ کے نا سٹارٹ کر دے۔ اچھا اس کے بعد یہ بچے ابھی بھی ادھر ہی ہیں، یہ بچوں کو پتہ چل گیا تھا کہ ہماری ویڈیو بن رہی ہے، بڑے خوش ہو رہے تھے۔ اور ساتھ میں یہ دیکھیں جی بھائی صاحب ہیں وہ چلتے جا رہے ہیں اور ساتھ میں فون انہوں نے کان میں لگایا ہوا ہے۔ یہ دیکھیں اس بچے کے لیے ابھی سے گرمی آ گئی۔ اس کے بعد یہ دیکھو جی انہوں نے گھر میں جو چیزیں لگائی ہوئی ہیں وہ میں آپ کو دکھاتی ہوں۔ سب سے پہلے جو ہم ہری مرچ ڈالتے ہیں نا اپنی سبزی میں وہ ہیں، اور اس کے بعد یہ انار رہے، اس کے بعد جامنو، ہر ایک چیز انہوں نے گھر میں لگائی ہوئی ہے، چاہے جو بھی موسم آئے نا تو ان کے گھر سے ہر ایک چیز مل جاتی ہے۔ تو یہ جو ہے نا شال کا آپ کو تھوڑا سا فیس نظر آ گیا ہے، یہ دیکھیں۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی پھول، گلاب کے پھول لگے ہوئے ہیں، اتنے پیارے لگ رہے تھے نا، میرا تو دل کر ہری الائچی ان کے گھر میں لگی ہوئی ہیں، انار لگے ہوئے ہیں، مالٹے لگے ہوئے ہیں، ساری چیزیں انہوں نے نا گھر میں لگائی ہوئی ہیں۔ یہ دیکھیں اس شال کا دل کر رہا تھا کہ میں نے جو ہے اس کو پتہ چل گیا تھا کہ ہم گھر جانے لگے ہیں، اور یہ میرے ساتھ ہی کھڑی ہوئی تھی، ابھی کسی کے پاس نہیں تھی جا رہی۔ تو ابھی چھوٹی ہے لیکن پھر بھی اس کو پتہ ہے کہ مجھے نہ دادو ادھر چھوڑ کے جا رہی ہے۔ بعد میں نے اس کو پکڑا دیا تھا اس کی ماما کو، اور بعد میں یہ دیکھیں جی میں نے کہا چلے میں آپ کو چیزیں دکھاتی ہوں، لیکن اندر تو نہیں میں گئی کیونکہ مجھے لگ رہا تھا کہ یہ نہ ہو کہ کہیں سے نا یہ چیزیں جو ہے نا آگے پیچھے پاؤں نہ ان کے اوپر آ جائے، اس لیے نہیں تھی میں جا رہی۔ اس کے بعد یہ دیکھیں گھر میں بھی انہوں نے نا جو لہسن لگایا ہوا، باہر والا بھائی صاحب دکھا کے لائے ہیں میاں صاحب کو، اور گھر میں جو لگائے ہوئے ہیں چیزیں یہ بڑی، جب ہم بیٹے کی شادی کرنے گئے تھے تب ان کے گھر میں ماشاءاللہ اتنی چیزیں تھیں نا، صحیح بات ہے مزہ آتا تھا کہ بندہ دیکھتا ہی دل کرتا تھا دیکھتے ہی نہ۔ اس کے بعد یہ دیکھیں میں نے پھول توڑا، میں نے کہا پھول میں نا توڑتی ہوں، میاں صاحب کہتے ہیں کہ رہنے دو کیا کرنا ہے، میں نے کہا نہیں توڑ ہی لیتے، اتنا اچھا لگ رہا تھا نا مجھے۔ یہ دیکھیں تو چلیں جی، یہ دیکھیں کتنا پیارا لگ رہا ہے۔ جب بھی ہم جاتے ہیں نا تو یہ ماشاءاللہ اتنے کھلے ہوتے ہیں نا، ابھی تو کم ہے نا، اس کے آگے جو ہے نا موسم آ گیا نا تو انشاءاللہ یہ بہت زیادہ ہو جائیں گے۔ اس کے بعد یہ دیکھیں جی سارے گھر والے اپنے اپنے کام میں مصروف ہیں، میں ادھر چیزیں دیکھ رہی تھی، اور میرا بھی اتنا دل کرتا ہے کہ میرے گھر میں بھی اس طرح نا گارڈن ہو، لیکن کیا کریں ہمارے گھر میں اتنی جگہ ہی نہیں ہے۔ باجی جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں کھانا بنانے کے لیے، میں نے تو اس کو بولا کہ رہنے دے باجی ہم چلے جائیں گے، بچے گھر میں اکیلیاں ہیں بیٹیاں دونوں۔ اور یہ ہیں جی ہمارے بہو کے گھر کا ٹور میں نے آپ کو سارا کرا دیا، اور بیٹے کے سسرال کا اور بہو کے میکے کا۔ تو آپ کو آج کی ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگے تو ضرور لائک شیئر سبسکرائب کر دیا کریں، بتایا کریں کہ آج کا ولاگ ہمارا کیسا لگا آپ کو۔ یہ دیکھیں جی اس ٹائم تو ہم نے آپ کو دکھایا تھا، ایک دفعہ پہلے بھی دکھایا تھا جب ہم شادی پہ آئے تھے، اس ٹائم لائٹیں وغیرہ ساری لگی ہوئی تھی، آج تو بالکل جو ہے نا خالی گھر نظر آ رہا ہے، تو بڑا اچھا لگ رہا تھا۔ یہ دیکھیں، اور میں ان کو کہہ رہی تھی کہ ابھی ہم نکلتے ہیں، کہتے ہیں کہ نہیں اب انہوں نے کھانا وغیرہ بنایا ہے تو ایسے بندہ اچھا تو نہیں نہ لگتا۔ میں نے کہا چلیں جی ٹھیک ہے کھا لیتے ہیں، دیکھتے ہیں، روزے کا بالکل ٹائم ہو گیا تھا، جو ہیں گھر والے سارے لگے ہوئے ہیں بیچارے، ان کو تو ایسے بھاگ دوڑ لگی ہوئی تھی کہ چلیں جی یہ روزہ افطار کر کے جائیں۔ اچھا جی ایک دم سے دھوپ تھی، ایک دم سے پتہ ہی نہیں چلا تو شام ہو گئی، پتہ ہی نہیں چلا۔ یہ دیکھیں اچھا جی اس کے بعد جو افطاری کا ٹائم ہو گیا تھا، اور ساری چیزیں جو ہے نا جتنی ہو سکی یہ بیچاروں نے بڑی کوشش کی ہے جلدی جلدی بنانے کی، لیکن میں نے ان کو بولا بھی ہے رہنے دے، میں بھی ساتھ لگ گئی تھی کہ بالکل ٹائم بھی کم تھا اور ہم نے نکلنا بھی تھا۔ یہ پکوڑے انہوں نے بنائے ہیں، باقی پتہ نہیں کیا کیا ہے۔ یہ دیکھیں جی پکوڑے ہیں، سیب ہیں، مالٹے ہیں، ساتھ میں فرائز ہیں،
اور اس کے بعد کھانا ہے، کھانا بھی انہوں نے ساتھ ہی لگا دیا تھا. یہ دیکھیں جی چکن بنایا ہے اور ساتھ میں کہہ رہے تھے کہ چلیں آپ نے جو ہے نا نکلنا ہے تو آپ کھانا بھی کھا لیں. میں نے کہا ابھی یہ جو ہے نا روزے کے بعد جو ہے نا بالکل نہیں دل کرے گا. کہتے ہیں کہ نہیں. تو ملتی ہوں جی تب تک کے لیے اللہ حافظ.